बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रईस इकबाल और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल बहार उर्दू। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से हैं। आज के लेक्चर में हम उर्दू का सबसे अहम हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं, यानी हिस्सा ग्रामर। फर्स्ट ईयर के अंदर ग्रामर में से 3 हिस्से शामिल किए गए हैं और इन 3 हिस्सों में से 15 नंबर के MCQs पेपर में आते हैं। तो उनमें से पहला हिस्सा यानी शेरी इस्तिलाहात का आज हम आगाज़ करेंगे। ये इंतहाई आसान इस्तिलाहात पर मुश्तमिल है, जिसमें बुनियादी तौर पर 4 इस्तिलाहात शामिल हैं, यानी रदीफ़, काफ़िया, मतला, मक्ता। अगर आप इसकी थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं और इसको अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो बहुत ही आसानी से 5 नंबर आप हासिल कर सकते हैं। फिर चाहे कोई शेर आ जाए, चाहे कोई मिसाल आ जाए, तो बड़ी आसानी से आप उसमें मतला, मक्ता या उसमें से काफ़िया पूछा जाए या रदीफ़ पूछा जाए तो उसकी निशानदही। शेरी इस्तिलाहात में हमारे पास जो पहली इस्तिलाह मौजूद है वो है रदीफ़ की। आप साथ अपना दस्ता लेकर बैठें और इसको इसी तरतीब के साथ नोट करते चले जाएं। पहली इस्तिलाह रदीफ़ है। रदीफ़ अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और इसका मतलब है घुड़सवार के पीछे बैठने वाला। रदीफ़ की जमा रदाइफ़ है। और जब हम इसको शेर के अंदर इस्तेमाल करते हैं तो शेर के आखिर में बार बार दोहराए जाने वाले अल्फाज रदीफ़ कहलाते हैं। इसके अलावा ये मरूज़ी भी आ सकती है पेपर के अंदर कि रदीफ़ गज़ल की झांझन है। ये सैयद आबिद अली आबिद ने अपनी किताब के अंदर ये लिखा है कि दरअसल जो रदीफ़ है ये गज़ल की झांझन, झांझन का मतलब है पायल या पाजेब को भी कहते हैं। रदीफ़ के अंदर अल्फाज की तादाद मुतय्यन नहीं होती। और दूसरा, रदीफ़ को हमेशा मुअन्नस इस्तेमाल किया जाता है, यानी हम ये कहेंगे कि इस शेर के अंदर रदीफ़ इस्तेमाल हुई है। यहाँ मैंने 2 मिसालें भी लिख दी हैं। पहली मिसाल लिखी है जिससे हम समझ सकते हैं कि रदीफ़ दरअसल है क्या। तो पहली मिसाल है, फिरे राह से वो यहाँ आते आते, फिरे राह से वो यहाँ आते आते, अजल मर रही है तू कहाँ आते आते। तो यहाँ हम देखते हैं अपनी तारीफ़ के मुताबिक, यानी शेर के आखिर में बार बार दोहराए जाने वाले अल्फाज रदीफ़ कहलाते हैं। तो यहाँ देखें शेर के आखिर में वो कौन से अल्फाज हैं जो बार बार दोहराए जा रहे हैं। तो यहाँ 2 लफ्ज़ मौजूद हैं, आते आते। यहाँ दूसरे मिसरे के आखिर में भी 2 लफ्ज़ मौजूद हैं, आते आते। तो दरअसल ये इस शेर की रदीफ़ कहलाएंगे, यानी ये 2 लफ्ज़ शेर की रदीफ़ कहलाएंगे। पेपर में ये मरूज़ी आ सकती है, इस तरह से कोई शेर दिया जा सकता है और आपसे पूछा जा सकता है कि इस शेर में से रदीफ़ की निशानदही करें। तो एक निशानी तो इसकी बुनियादी वो ये है कि ये हर हाल में रदीफ़ के अल्फाज शेर के आखिर में इस्तेमाल होंगे, और दूसरा ये बिल्कुल एक जैसे अल्फाज होंगे, यानी ये बार बार दोहराए जाएंगे। दूसरा चीज़ जो हमने यहाँ देखी है वह है अल्फाज की तादाद मुतय्यन नहीं होती। तो यहाँ देखें कि इस शेर के अंदर रदीफ़ के अल्फाज की तादाद 2 है, यानी 2 दफ़ा लफ्ज़ आते और आते इस्तेमाल किया गया है। जबकि जब हम दूसरी मिसाल देखते हैं कि जिस सर को गरूर आज है या ताजवरी का, कल उस पे यही शोर है फिर नूहा गरी का, तो इसके अंदर आखिर में हम देखते हैं कि सिर्फ एक एक लफ्ज़ है जो बार बार दोहराया जा रहा है। तो इसकी रदीफ़ जो है वो दरअसल का है और इस शेर की रदीफ़ दरअसल आते आते है। और बहुत सारे शेर हम देखते हैं कि जिनके अंदर 2 से ज़्यादा रदीफ़ भी इस्तेमाल होती हैं, और कभी कभी तो ऐसे शेर भी आ जाते हैं कि जिसके अंदर आधा आधा मिसरा तक रदीफ़ का इस्तेमाल होता है। तो इसलिए अगर कोई शेर आ जाए तो आपने ये देखना है कि उसके आखिर में कितने ऐसे अल्फाज हैं जो पहले मिसरे में भी और दूसरे मिसरे के अंदर भी बार बार दोहराए जा रहे हैं, रिपीट किए जा रहे हैं, तो वो रदीफ़ कहलाएंगे। और ये हमेशा आखिर में ही इस्तेमाल होंगे, आखिर से पहले ये किसी भी जगह पर अगर कोई लफ्ज़ आपस में मिल भी रहे हैं, जैसे यहाँ पर लफ्ज़ है और है मौजूद है, ऑप्शन में हो सकता है कि इस तरह की मरूज़ी आ जाए, तो आपने ये निशानी जहन में रखनी है, ये बात जहन में रखनी है कि शेर के बिल्कुल आखिर में जो लफ्ज़ दोहराए जाते हैं वही रदीफ़ कहलाते हैं, ये अल्फाज रदीफ़ नहीं कहलाएंगे। इसके अलावा एक बड़ी अहम मरूज़ी है जो अक्सर पेपर में आ जाती है कि मुरद्दिफ़ किसे कहते हैं और गैर मुरद्दिफ़ किसे कहते हैं। तो मुरद्दिफ़ का मतलब है कि जिस गज़ल में रदीफ़ हो वो मुरद्दिफ़ कहलाएगी। जैसा कि हमारे सिलेबस फर्स्ट ईयर के पेपर के अंदर जितनी भी गज़लें मौजूद हैं वो सारी मुरद्दिफ़ गज़लें हैं, क्योंकि सारी गज़लों के आखिर में रदीफ़ मौजूद है। और जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो वो गैर मुरद्दिफ़ कहलाएगी। यानी कुछ गज़लें हमें ऐसी भी मिल जाती हैं, सेकंड ईयर के पेपर में अल्लामा इकबाल की एक गज़ल शामिल है जिसके अंदर रदीफ़ इस्तेमाल नहीं हो रही, तो जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो वो गैर मुरद्दिफ़ कहलाएगी। आपके पेपर में बस इतना पूछा जाएगा कि मुरद्दिफ़ क्या है और गैर मुरद्दिफ़ क्या है।
ایک شعر میرے ذہن میں آ رہا ہے علامہ اقبال کا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو اس کے آخر میں ایاز اور نواز یہ ردیف نہیں ہیں، یہ قافیہ ہے، تو اس کے اندر ردیف موجود نہیں ہے، تو وہ غیر مردف غزل ہے. تو مردف غزل ایسی غزل جس میں ردیف موجود ہو، غیر مردف ایسی غزل جس میں ردیف موجود نہ ہو. تو اس میں اگر معروضی آتی ہے پیپر میں تو آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ ردیف عربی زبان کا لفظ ہے. گھڑ سوار کے پیچھے بیٹھنے والا ردیف کہلاتا ہے. ردیف کی جمع ردائف ہے. ردیف کو غزل کی جھانجھن کہتے ہیں. اس میں الفاظ کی تعداد متعین نہیں ہوتی. ردیف ہمیشہ مؤنث استعمال ہوتی ہے، یا کوئی اگر شعر آ جائے تو اس کے آخر میں دیکھنا ہے آپ نے کہ وہ کون سے لفظ ہیں جو بار بار دہرائے جا رہے ہیں، وہ ردیف ہیں. مردف کسے کہتے ہیں اور غیر مردف کسے کہتے ہیں. تو پہلی اصطلاح کے حوالے سے آپ نے یہ چند چیزیں لازمی ذہن میں رکھنی ہیں، تو اس حوالے سے انشاءاللہ آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اب بڑھتے ہیں ہم اپنی اگلی اصطلاح یعنی قافیہ کی جانب. شعری اصطلاحات کا دوسرا اہم حصہ قافیہ ہے. قافیہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے، اور یہ ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ جتنے بھی الفاظ استعمال ہوتے ہیں یہ سارے ہی عربی زبان کے ہیں. قافیہ کی جمع قوافی ہے، یہ اکثر پیپر میں آ جاتی ہے معروضی کے قافیہ کی جمع کیا ہے. اور اس کے جو معنی ہیں وہ ہم 4 لفظ ذہن میں رکھیں گے عربی کے اندر. اس کو کہتے ہیں پیچھے آنے والا، پیروکار، پیروی کرنے والا، پے در پے آنے والا. ان میں سے کوئی بھی ایک لفظ پیپر میں آ سکتا ہے، یعنی معروضی پوچھی جا سکتی ہے کہ پیچھے آنے والا کیا کہلاتا ہے، پیروکار کیا کہلاتا ہے، پیروی کرنے والا کیا کہلاتا ہے، پے در پے آنے والا کیا کہلاتا ہے. تو یہ آپ کو علم ہونا چاہیے کہ ردیف ہے گھڑ سوار کے پیچھے بیٹھنے والا، جبکہ قافیہ ہے پیروی کرنے والا، پے در پے آنے والا، پیچھے آنے والا اور پیروکار. اب شعر کے حوالے سے ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ شعر کے آخر میں مگر ردیف سے پہلے، شعر کے آخر میں مگر ردیف سے پہلے استعمال ہونے والے ہم وزن اور ہم آواز الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں. ہم وزن یعنی ان کا وزن ایک جیسا ہوگا، اور ہم آواز وہ ایک جیسی آواز پیدا کریں گے، ایک جیسے نہیں ہوں گے. ساؤنڈ موسیقی ان کی ایک جیسی ہوگی. تو یہ الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں. یہ شعر کا سب سے اہم حصہ ہے. پیپر میں معروضی آ سکتی ہے کہ شعر کا سب سے اہم حصہ کون سا ہے، مطلع ہے، مقطع ہے، ردیف ہے، قافیہ ہے. تو یہ سب سے اہم حصہ ہے جس سے موسیقی اور ترنم بنتا ہے. یعنی یہ بھی معروضی آ سکتی ہے کہ شعر کا وہ کون سا حصہ ہے جس سے موسیقی اور ترنم پیدا ہوتا ہے، تو وہ دراصل قافیہ ہے. یعنی قافیہ شعر کا وہ حصہ ہے کہ جس سے موسیقی اور ترنم بنتا ہے. مثال دیکھتے ہیں کہ پھرے راہ سے وہ یہاں آتے آتے، اجل مر رہی ہے تو کہاں آتے آتے. تو یہاں ہم تعریف دیکھیں کہ شعر کے آخر میں مگر ردیف سے پہلے، تو یہ 2 لفظ تو ردیف ہیں. اس سے فوراً پہلے جو لفظ استعمال ہو رہے ہیں وہ ایک یہاں، دوسرے مصرے میں کہاں. تو ان کو دیکھیں تو یہ ہم وزن بھی ہیں اور ہم آواز بھی ہیں، یہاں، کہاں. تو یہ قافیہ کہلائیں گے. اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں، معروضی کے اندر یہ بھی آ سکتا ہے کہ ما قبل ردیف، یعنی قافیہ کہاں استعمال ہوتا ہے، تو قافیہ ما قبل ردیف استعمال ہوتا ہے. تو پھر ردیف کہاں استعمال ہوگی، ردیف ما بعد قافیہ استعمال ہوگی. اگر ردیف نہ ہو شعر کے اندر تو پھر قافیہ بالکل آخر میں استعمال ہوگا. جیسے میں نے ابھی آپ کو مثال دی ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایاز اور نواز یہ بالکل آخر میں استعمال ہو رہے ہیں. تو دراصل یہ قافیہ ہیں. اگر ردیف نہیں ہوگا تو پھر قافیہ بالکل آخر میں استعمال ہوگا، اور اگر ردیف موجود ہوگا تو پھر قافیہ ما قبل ردیف استعمال ہوگا. اس کے علاوہ قافیے کے لیے آپ کو یہ بھی ذہن رکھنا چاہیے کہ یہ فارس والوں کی ایجاد ہے، یعنی یہ اہل فارس کی ایجاد ہے. پیپر میں معروضی آ سکتی ہے کہ قافیہ کہاں کی ایجاد ہے، یہ اہل فارس کی ایجاد ہے، اہل عرب کی ایجاد ہے، اہل ہند کی ایجاد ہے، یا انگریزوں کی ایجاد ہے. تو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ قافیہ دراصل فارسیوں کی ایجاد ہے، اہل فارس کی ایجاد ہے. اس کے علاوہ یعنی یہ شعر کا سب سے اہم حصہ ہے، سب سے ضروری حصہ ہے، جس کے بغیر کبھی بھی شعر مکمل نہیں ہو سکتا، اور جس میں موسیقی پیدا ہوتی ہے، جس میں ترنم پیدا ہوتا ہے. اور اگر کوئی اس طرح سے مثال آ جائے تو اس میں دیکھیں کہ یہ قافیہ ردیف سے پہلے فوراً پہلے استعمال ہونے والے ہم آواز اور ہم وزن الفاظ جو ہیں وہ دراصل قافیہ پر مشتمل ہوتے ہیں. اور اکثر پھر مثال بھی دی جاتی ہے، جیسے ترنم،
سنم یا جانم، تو یہ الفاظ کون سے ہیں؟ تو آپ نے کہنا ہے کہ یہ الفاظ دراصل کافیہ ہیں، جیسے یہاں، وہاں، کہاں، جہاں، تو یہ سارے الفاظ کافیہ پر مشتمل ہیں۔ تو اس طرح کافیہ کے 5-6 لفظ بھی دیے جا سکتے ہیں اور پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ الفاظ کیا کہلاتے ہیں۔ دوسرا، یہ لفظوں کی حرکت اور سکنات پر مشتمل ہوتے ہیں، یعنی یہ پیپر میں مروزی آ سکتی ہے کہ حروف کی جو حرکات و سکنات ہوتی ہیں، یعنی حروف کی حرکات و سکنات کسے کہتے ہیں؟ تو دراصل حرکات و سکنات جو ہیں وہ بھی کافیہ کہلاتی ہیں۔ تو کافیہ کے حوالے سے یہ چند چیزیں آپ